बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का वीलॉग एक वीडियो के हवाले से है और ये वीडियो देखकर मुझे जितना गुस्सा आया, जितना खून खौला, शायद जिंदगी में इससे पहले कभी ऐसा हुआ हो। ये वीडियो है इस्लामाबाद में पासपोर्ट ऑफिस की, जहां पासपोर्ट बनवाने के लिए बहुत सारे लोग लाइन में लगे हुए हैं और एक आम पाकिस्तानी वहां मौजूद एक पुलिस अफसर से ये शिकवा कर रहा है कि हम यहां लाइन में लगे लगे मर रहे हैं और सिफारिशें करवा कर आने वाले या एजेंट्स को रिश्वत देकर आने वाले लोग हमसे आगे इस लाइन को बाईपास करके हमसे पहले पासपोर्ट ऑफिस के अंदर दाखिल हो रहे हैं। जिस पर इस पुलिस एहलकार का जो रवैया था वो बहसियत मजमूई हम सब के लिए बायसे शर्म है, पाकिस्तानी कौम होने की हैसियत से, कि ये अफराद जो हमारे टैक्स के पैसों से तनख्वाह पाते हैं किस तरह से जिल्लत आमेज सुलूक हमारे साथ रवा रखते हैं। तो जरा ये क्लिप देखिए कि एक आम पाकिस्तानी जो कि लाइन में लगा हुआ है, बहुत धीमे अंदाज में, बहुत मुहज्जब तरीके से, बहुत तहजीब के साथ ये शिकायत कर रहा है पुलिस अफसर से जो वहां मौजूद है, जिसकी ड्यूटी है कि कोई भी शख्स उस लाइन को बाईपास न करे कि आपके होते हुए लोग हमसे पहले पासपोर्ट ऑफिस के अंदर दाखिल हो रहे हैं। तो इस पुलिस अफसर का कहना यह कि हाँ तो हो रहे हैं, तो क्या कर लोगे, क्या करोगे तुम? जरा ये क्लिप देखिए। फैमिली के साथ गया है 50 आदमी आ गए। अच्छा गया है, फिर क्या कर लोगे, क्या करोगे? ये गलत जाओ, क्या चीज़ है, करोगे? फिर हम सुबह क्यों आते हैं? फिर क्यों आए हो आप? किसने गया आपको? तो इस बेचारे शख्स ने जब पुलिस अफसर से कहा कि आप तो गुस्सा कर रहे हैं, मैंने तो शिकायत की है बहुत ही नरम अंदाज में, तो जवाब में इसका कहना था कि अपने काम से आए हो ना, मुझ पे कोई एहसान तो नहीं कर रहे ना, यानी आपकी कोई जाती जागीर है पाकिस्तान का पासपोर्ट ऑफिस विफाकीदार हुकूमत का, जहां आप इस तरह का सलूक रवा रखे हैं और आपकी ड्यूटी आपको याद करवाई जा रही है और आप बदले में इस कदर बदतमीजी और बदतहजीबी से पेश आ रहे हैं एक आम शहरी से। जरा ये भी मुलाहिजा कीजिए। हम कौन करूँ, आप आगे से ऐसे गुस्सा कर रहे हो? तुमने मेरे को एहसान किया यहाँ पे आके, गलत बात है। अपने काम से आए हो ना। तो ये है वो रौनक, ये है वो फिरौनियत जो जिंदगी में तमाम शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद एक आम पाकिस्तानी को दिखाते हैं, बावजूद इसके कि वो तमाम अफराद आपके और मेरे टैक्स के पैसों से तनख्वाह पाते हैं। पुलिस की मिसाल ले लीजिए, आप और हम सब पुलिस एहलकारों को और पुलिस अफसरान को इस बात की तनख्वाह देते हैं, या याद रखिए कि हम वो गरीब कौम है जो अपना पेट काट कर अपने खून पसीने की कमाई से इन पुलिस अफसरान के अलल्ले तलल्ले पूरे करते हैं। इनके प्रोटोकॉल्स के पैसे हम देते हैं, इनकी गाड़ियों में चलने वाला डीजल हमारे खून से चलता है। एक मजदूर, एक मेहनत कश, वो माचिस की डिब्बियां भी खरीदता है, उस पर भी टैक्स देता है और उस टैक्स के पैसे से इन लोगों को तनख्वाह दी जाती है। इनके दफ्तरों में एसी चलते हैं, इनके बच्चे सरकारी गाड़ियों में झूलते हैं, इनके बच्चे बेहतरीन स्कूलों में, बल्कि पाकिस्तान के बाहर कई कई लाख डॉलर्स की फीस वाली यूनिवर्सिटियों में पढ़ते हैं। लेकिन उसके बावजूद ये अपना फर्ज अदा करने के लिए तैयार नहीं, बल्कि उसके बरअक्स काम करते हैं जिसकी जिम्मेदारी इन्हें दी हुई है। यानी मैं यकीन से कहता हूं कि पाकिस्तान में अगर महकमा पुलिस ना हो, इसके करप्ट एहलकार और अफसरान मौजूद ना हो, तो पाकिस्तान में कोई जुर्म नहीं हो सकता। यकीन जाने कि अगर पाकिस्तान में पुलिस का महकमा खत्म कर दिया जाए तो शायद जराइम की रेशो आज होने वाले जराइम से कम होगी। आप किसी भी इलाके में मनशियात फरोशी का तस्वुर नहीं कर सकते जब तक कि पुलिस की सरपरस्ती हासिल ना हो। कहीं आप जिस्म फरोशी का अड्डा तस्वुर नहीं कर सकते जबकि पुलिस अफसरान की सरपरस्ती हासिल ना हो। कहीं भी आप किसी तरह की कोई लाकानूनियत उसका तस्वुर नहीं कर सकते। कहीं आप गुटके मावे की फरोख्त का तस्वुर नहीं कर सकते। कहीं आप जालसाजी की फैक्ट्रियों का तस्वुर नहीं कर सकते। कहीं आप खाने पीने की चीजों में मिलावट का तस्वुर नहीं कर सकते जब तक कि मकामी पुलिस अफसर और एहलकार उसमें मुलव्विस ना हो या उनकी सरपरस्ती ना कर रहे हो। तो बदकिस्मती से आप और हम अपने टैक्स के पैसों से इनको पालते हैं और इसलिए पालते हैं कि ये हमारे बच्चों के मुस्तकबिल को अंधेर करें, मनशियात फरोशी को फरोग देकर, लाकानूनियत को फरोग देकर, और उससे ज्यादा बदतमीजी और बदतहजीबी भी करें एक आम आदमी के साथ जिसने कोई जुर्म नहीं किया, जो कानून की पासदारी कर रहा है और आपको याद दिला रहा है कि कानून की पासदारी नहीं हो रही, अपना रोल प्ले करें, तो आप उससे बदतमीजी करते हैं, आप उससे बदतहजीबी करते हैं। ये उमूमी रवैया है जिसका सामना पाकिस्तान के हर शहरी को करना पड़ता है और मामला सिर्फ पुलिस तक महदूद नहीं है। पुलिस अफसरान, इस मुल्क के जज, इस मुल्क के जर्नैल, इस मुल्क के सरकारी अफसरान, वो तमाम लोग जिनकी हर एक सहूलत, जिनकी तमाम तर मुराआत इस कौम के टैक्स के पैसों से वसूल की जाती हैं, वो इसी कौम को महकूम समझता है, वो इसी कौम के लोगों को गुलाम और कनीजे समझता है और उनसे वैसा ही सलूक रवा रखता है। मिसाल के तौर पर जज साहिबान की बात करते हैं। मुझे जर्मनी में एक अदालत में
جانے کا اتفاق ہوا, وہاں ایک آکشن ہو رہا تھا اور میں ایک دوست کے ساتھ وہاں گیا کہ ذرا اس نظام کو دیکھوں. آپ یقین کیجئے کہ ایک شخص اس آکشن کے شروع ہونے سے پہلے باہر سے کرسیاں اور بینچز اٹھا کے کمرہ عدالت کے اندر لے کر آ رہا تھا, اس لیے رش زیادہ ہو گیا تھا. آکشن یا جنہوں نے بولی لگانی تھی ان کی تعداد زیادہ ہو گئی تھی. اور پھر میں نے اپنی ان گناہگار آنکھوں سے دیکھا کہ کچھ ہی دیر بعد وہ شخص جو کرسیاں اٹھا کر اندر لا رہا تھا وہ جج کی کرسی پہ بیٹھا اور اس نے اس آکشن کو کنڈکٹ کیا. اور یہاں جج صاحبان کی کرسی پیچھے کرنے کے لیے اور پھر آگے دھکیلنے کے لیے لوگوں کی ایک فوج تعینات ہوتی ہے آپ کے اور میرے ٹیکس کے پیسوں سے, اور پھر بھی انصاف نہیں ملتا بدقسمتی سے. ہم سب جانتے ہیں کہ اس ملک کا نظام انصاف, اس ملک کا نظام عدل کس طرح سے اور کن کے اشاروں پر بدقسمتی سے کام کرتا ہے. جرنیلوں کی جانب آ جائیے, جتنی لگژریز ایسوسیٹڈ ہیں, جتنی آسائشیں مہیا ہیں, جتنے مراعات حاصل ہیں, سروس کرتے ہوئے بھی اور سروس کے بعد بھی آپ کے اور ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے میسر ہوتی ہیں. اس کے باوجود جب جی چاہتا ہے آئین معطل کیا جاتا ہے, جب جی چاہتا ہے مارشل لا نافذ کر دیا جاتا ہے اور اپنے فیصلے آپ پر اور ہم پر مسلط کیے جاتے ہیں, اور ہم بھی بہت اچھے بچوں کی طرح لائن میں لگ جاتے ہیں. پاکستان کے آپ سرکاری محکموں کی میں مثال دیتا ہوں. فوڈ اتھارٹی, ہم نے پروگرام بھی کیا اس پر متعدد, جس کا کام ہے کہ ملاوٹ نہ ہو. وہیں کے ڈپٹی ڈائریکٹر کو ہم نے پکڑا لوگوں سے رشوت لیتے ہوئے کہ آپ کھلے عام ملاوٹ کیجیے. وہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی جس کا کام ہے کہ کوئی بھی بلڈنگ غیر قانونی طور پر تیار نہ ہو, غیر معیاری تعمیر نہ ہو. بدقسمتی سے وہ کام ہی یہ کر رہی ہے کہ غیر قانونی طور پر تعمیر ہونے والی, غیر معیاری طور پر تعمیر ہونے والی عمارتوں کو لائسنس دیے جائیں, کھلی چھوٹ دی جائے, صرف اس لیے کہ انہیں پیسے ملتے ہیں, انہیں رشوت دی جاتی ہے, ان کے پیٹ میں حرام کے نوالے ڈالے جاتے ہیں. آپ کسی محکمے کی مثال لے لیجئے, آپ انکم ٹیکس کی مثال لے لیجئے, جن کا کام ہے کہ انکم کے اوپر ٹیکس لگائیں, وہ ٹیکس چوری کے طریقے بتاتے ہیں آپ کو. آپ کسٹمز کی مثال لے لیجئے, تصور ہی نہیں کیا جا سکتا بدقسمتی سے کہ ان کے بغیر کسی طرح کی کوئی کسٹم کی چوری ہو سکتی ہے. آپ منشیات کے انسداد کے محکموں کی بات کر لیجئے, ان کی سرپرستی کے بغیر کوئی معاملہ ہو ہی نہیں سکتا. ہم نے متعدد پروگرام کیے, ہم نے آج سے کئی برس پہلے جو انسداد دہشت گردی کے مختلف ادارے قائم کیے گئے, اس میں ہم نے دیکھا کہ وہ اس تاڑ میں رہتے ہیں کہ کسی طرح سے یہ پتہ چل جائے کہ کون سا پیٹرول پمپ والا ایرانی ڈیزل استعمال کر رہا ہے یا کس ریسٹورانٹ کا لائسنس ٹھیک نہیں ہے. ایسے لوگوں کو اٹھا کر لائیں, حبس بیجا میں رکھیں اور ان سے پھر ملینز کی ڈیل کرنے کے بعد انہیں چھوڑیں. تو جس انسداد دہشت گردی کے محکمے کی توجہ اس بات پر ہوگی کہ کہاں سے خانچہ لگ سکتا ہے, کہاں سے دہاڑی لگ سکتی ہے, وہ اپنا کام کس طرح سے ٹھیک انداز سے کر رہا ہوگا. اسی طرح ہم جانتے ہیں کہ جس ادارے کو لامحدود, نیب کی مثال لے لیجیے, کہ جس طرح سے عزت دار لوگوں کو اس میں اٹھایا گیا, یقیناً کرپشن کے خلاف بھی کام ہوا, لیکن خوف کھاتے تھے شریف لوگ اور الٹیمیٹلی کوئی بھی قیمت ادا کر کے باہر آنے کے لیے پلی بارگین تک لوگوں نے کی اپنی عزت بچانے کے لیے, کہ جنہوں نے کوئی جرم یا کرپشن نہیں کی تھی. اور ظاہر ایک لمبی فہرست جرم کرنے والوں کی بھی ہے, لیکن جس کو اختیار ملا, جس کو اقتدار, سیاستدانوں کی مثال لے لیجئے, یہ ہٹو بچوں کے نعرے, آوے ہی آوے, جیوے ہی جیوے, ہم یہ سمجھتے ہی نہیں ہے کہ ہم ان کے محتاج نہیں ہیں, یہ ہمارے محتاج ہیں. یہ ہمارے ووٹ کی طاقت سے مسند اقتدار تک پہنچتے ہیں, یہ ہمارے محکوم ہیں, ہم ان کے محکوم نہیں ہیں. ہمیں ان کی گاڑیوں کے پیچھے نہیں بھاگنا, ہمیں ان کے دروازے نہیں کھولنے, ہمیں اپنی پلکیں ان کے رستوں میں نہیں بچھانی. ہم نے سوال کرنا ہے ان سے, ہم نے ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہے, ہم نے ان سے پوچھنا ہے کہ جس مقصد کے لیے ہم نے آپ کو یہ نوکری دی ہے وہ مقصد آپ پورا کر رہے ہیں یا نہیں. لیکن ہم بحیثیت قوم محکوم بننے کے اتنے عادی ہو چکے ہیں, ہم نے سوال کرنا بدقسمتی سے چھوڑ دیا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پولیس افسران اور اہلکار یہ حد تک آمیز رویہ ہم سے روا رکھتے ہیں جب ان سے کہا جائے کہ آپ کی ڈیوٹی ہے کہ جو لائن میں لگے ہوئے لوگ ہیں ان کا استحقاق نہ مارا جائے. ان کا یہ حق ہے کہ اگر وہ پہلے کھڑے ہیں تو پہلے پاسپورٹ بنوانے کے لیے پاسپورٹ آفس کے اندر داخل ہوں, اور ان سے کہا جائے کہ کیا احسان کیا مجھ پہ یہاں آ کے, اور ان سے کہا جائے کہ ہاں ٹھیک ہے لوگ جا رہے ہیں تم سے پہلے, سفارش کروا کے بھی, ایجنٹس کو پیسے دے کے بھی, کر لو جو کرنا ہے. یہ رویہ تب بدلے گا جب آپ اور ہم ان لوگوں سے سوال کرنا شروع کریں گے, ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا شروع کریں گے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ خود کو اس بات پر کنونس کر لیں گے کہ ہم محکوم نہیں ہیں, ہماری وجہ سے ان کی آسائشیں ہیں, ہماری وجہ سے ان کی تنخواہیں ہیں, ہماری وجہ سے ان کی مراعات ہیں. اور جب بحیثیت قوم یہ خود اعتمادی ہم میں آ جائے گی, تب صحیح معنوں میں یہ تمام لوگ قوم کے ملازم ہوں گے, قوم کے خادم ہوں گے, ورنہ صرف محض زنداروں کی حد تک. لیکن اس کے لیے آپ کو اور ہمیں بھی دیانتدار ہونا پڑے گا. جب تک
ہماری داڑھی میں تنکا نہیں ہوگا، جب تک ہمارے دل میں چور نہیں ہوگا، تب تک ہم اس خود اعتمادی کا مظاہرہ نہیں کر سکتے۔ ہم اسی لیے دب جاتے ہیں ان تمام تر لوگوں سے کہ کہیں نہ کہیں ہمارا اپنا کردار بھی کمزور ہوتا ہے۔ تو ہم تب صحیح معنوں میں بحیثیت قوم حاکمیت کے حقدار ہوں گے جب ہم بحیثیت قوم صحیح کردار بھی شو کریں گے، جب ہم بحیثیت قوم اپنی خامیوں اور غلطیوں پر قابو پا لیں گے۔ تو ذرا انڈیویجولی فردن آپ اور ہم سب یہ عہد کرتے ہیں کہ آج سے ہم انشاءاللہ العزیز اپنی زندگی میں کوئی ایسی خامی، کوئی غلطی، کوئی جرم نہیں رہنے دیں گے کہ جس کی بنیاد پر ہم گھبرائیں بات کرتے ہوئے۔ تو آپ دیکھیے گا انشاءاللہ بہت جلد اچھی تبدیلی آئے گی اس معاشرے میں، اور اس طرح سے ذلت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا ایک عام پاکستانی کو۔ پاکستان زندہ باد۔